हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एक्स मुस्लिम डिबेट्स हलाल काफिर में। तो हमेशा की तरह आज का वीडियो भी होने वाला बड़ा ही मज़ेदार। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। सीधे चलते हैं वीडियो में और मैं मिलता हूँ आप लोग से वीडियो के लास्ट में। ओके, परवेज आलम जी जी जनाब, मोमिन है प्यारे भाई? जी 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 मैं तो मोमिन हूँ भाई। मोमिन है, नमाजें पढ़ते हैं सर? जी हाँ, पढ़ते हैं सर। मैं पढ़ते बहुत देर हैं। से आप लोगों को सुन रहा हूँ, पिछले थोड़ी देर पहले आया भी था लेकिन आपने लिया नहीं था। जी जी, अभी आपसे बात करेंगे ना, अभी आपका मौका है, आपकी बारी, कोई मुश्किल नहीं। सर, आयतुल कुर्सी आती है आपको? आयतुल कुर्सी हाँ आती है, सुना लेकिन दीजिए आयतुल प्यारे कुर्सी भाई। से ही साबित होगा कि नहीं, आयतुल कुर्सी पढ़ूंगा तब साबित दरूद होगा कि मैं शरीफ मोमिन सुना हूँ। दे, दरूद शरीफ सुना दे। देखिए, वो तो ठीक है, मैं सब कुछ सुनाऊंगा और कुरान मजीद पढ़ के भी आडम साहब, बताऊंगा, जो इनके भी जरा बोलेंगे इस आप पे भी पढ़ूंगा। गौर करना। इनके क्या कहते हैं उसको, लोगों पे भी जरा गौर करना। भाई का लोगो बड़ा बेहाई है जबरदस्त दिख रहा है। ये बेहाई बंदा है, बेहाई है ये, मुसलमान नहीं बहाई मोमिन, है। अरे तो भाई, ये तो कह रहे मोमिन भाई है। नहीं हो, बिल्कुल बहाई नहीं, है ये। भाई भाई कुछ नहीं हूँ मैं। सर जी ये सुनिए चक्रा जो मुसलमान भाई। है ये बहाइयों का है। आप मुसलमान अरे नहीं, भाई आप तो बहाई हैं। वो लगा दिया है सर्वधर्म के लिहाज से बस, और कुछ नहीं। सर्वधर्म ये यस कौन देखिए, सी नई चीज आ गई? भले नहीं, भले ही मैं देखिए मोमिन तो हूँ, मुसलमान हूँ, लेकिन मैं सभी धर्मों की इज्जत करता हूँ, सभी धर्मों को स्टडी हाँ, उस करता पे नहीं हूँ। नहीं बात नहीं, करेंगे परवेज साहब, ये उस पे हम जी बात करेंगे। पहले आप कुछ सुनाइए हमें, फिर आपके आइडियोलॉजी पे हम बात करेंगे जी। टॉप तो में क्या आपने हाँ बताइए। यहूदियों का, टॉप में आपने ये यहूदी भी नहीं है, कौन सा टॉप वाला इनका वो है डिफरेंट। इस्लाम को आपने ओम के नीचे रखा हुआ है, दैट इज गुड, ठीक हो गया एटलीस्ट। और टॉप पे लेफ्ट साइड पे ज़ोरास्ट्रियन वाले भी हैं, ये चाइनीज वाले भी हैं, आपने उनको भी रखा हुआ है, यहूदियों को भी रखा हुआ है, उनकी भी 6 शमाएं भी रखी हुई हैं। चलो बेहतरीन, चलो एटलीस्ट आपने सारों का कहा। सर ये है तो बिहाई, लेकिन चलो इनसे आयतुल कुर्सी सुन ले, जरा पता लगेगा। और आयतुल कुर्सी नहीं सुनाना है तो दरूद शरीफ सुना दे परवेज भाई, जल्दी से, टाइम नहीं है भाई ज्यादा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका सर, हमीदुम आपका मजीद। माइक खराब हो गया है। ठीक है, और अगर सुनना चाहते हो माइक माइक खराब हो माइक गया है, हेडफोन लगाया तो निकाल दे वो। माइक खराब हो गया है। नहीं समझ नहीं नहीं, आया। चल रहा है मेरा तो। सर, यहाँ पे नहीं आ रही है ना, आपकी हेडफोन आवाज ब्रेक हो रही है। हेडफोन नहीं लगाया भाई। ठीक है, पढ़िए, अभी क्या पढ़ रहे थे आप? आप की भी ब्रेक हो रही है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला टाइम हो। मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अभी आवाज आई? जी जी, आ रही है, आ रही है। हेलो हाँ, फिर अल्लाहुम्मा बारिक अला। हेलो जी जी। मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अच्छा, और अगर चलिए मैं एक कोई आपको सूरज भी चैलेंज सुनना देता हूँ जो चाहे आपने वो बात भी सुन कही है। लीजिए। नहीं नहीं, ठीक है, मैं एक आपको जी चैलेंज देता हूँ। कुरान से जी। एक आयत पेश कर दे जो ये कहती हो कि दुनिया में जितनी आइडियोलॉजी है सबकी रिस्पेक्ट करो। 1 लाख रुपया अभी लेके जाओ। देखिए हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा ताला ने रहमतुल लिल आलमीन कहा है। चल, मेरा पहले चैलेंज दोहराए। नहीं नहीं, वो ठीक है, आपने जो बोला मैं समझ रहा हूँ कि आप जो बोलना क्या चाहते हैं कि चैलेंज है, भैया पहले वो बोलिए। इस्लाम जो है ना सभी धर्म सभी मजहबों का दुश्मन है, ये साबित करना चाहते हैं, लेकिन मैं तो नहीं ये नहीं कहता नहीं, हूँ मेरा कि चैलेंज, हजरत सर रिपीट करे ना, क्वेश्चन तो रिपीट करे।
کہ کوئی بھی ایک آیت ایسی پیش کر دیں جس میں جو ہے نا یہ بتایا گیا ہو کہ سارے دھرموں کا وہ کیا دہرائیں گے آپ؟ رسپیکٹ کرو، عزت کرو، جی ساری آئیڈیالوجی کی آپ عزت کرو. ایک آیت پیش کر دے 1,00,000 روپے لے کے جائے بھی. ایڈم صاحب دیکھ رہے میں کتنا سخی ہوتے جا رہا ہوں. 10 لاکھ، پھر اس دن 5 لاکھ، پھر ابھی 1 لاکھ. سر آپ تو کمال ہو گئے ہیں یار. آپ میں یہ کیا تو کروں یار؟ ایک لاکھوں میں کھیلتے ہیں آپ، لاکھوں میں کھیلتے ہیں آپ ساحل بھائی. پیسے کی تو چھوڑیے بھائی، یہ تو الحمدللہ رب العالمین سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بھائی سبھی دھرموں کے جو ہے نا آپ کو سبھی لوگوں کی، سبھی پورے عالمین کی عزت کرنی ہے. یار یہ سبھی ساحل، لوگوں کا یہ رسپیکٹ کرنا مولویوں کو، ان مولویوں کے اس ڈائلوگ کو میں نے نیوز چینل پہ بھی مارا ہے. اس ڈائلوگ کی بجائی تھی میں نے. یہ وہ ڈائلوگ پھر لے کے آ جاتے ہیں یار. حالانکہ یہ ڈائلوگ تو نیوز چینل میں وہ مولوی کب اٹھ کے گیا تھا؟ اسی بات پہ اٹھ کے گیا تھا نا، یاد ہے نا؟ جب وہ مولوی بھاگا تھا ایگزیکٹلی اسی چیز کا آنسر دیا تھا تو اٹھ کے بھاگا تھا. ایگزیکٹلی اسی چیز کا آنسر دیا تھا. آپ کو یاد ہے جب آپ اور میں مل کے مولوی سے بات کر رہے تھے تو وہ ایگزیکٹلی اسی چیز کے جواب میں وہ بھاگا تھا. یاد آیا ساحل بھائی؟ نہیں یاد آیا تو میں ڈھونڈتا ہوں اپنے چینل پہ. نہیں یاد ہے، اور وہ لگاتا ہے کہ اس کی شارٹ لگائی تھی. ہاں لگاؤ اس کی شارٹ بھی بنائی مزہ آ تھی. جائے گا. تو کتنی اسٹوپڈ بات ہے. یہ سارے کے سارے اسی بھی آتے ہیں. اس آیت کے بعد قرآن ختم ہو گیا تھا. یہ سورت بھی پوری نہیں پڑھنی، قرآن ختم کر دینا. قرآن ختم کر دینا نا، سورت بھی پوری نہیں پڑھنی. کیوں میرے بھائی؟ یہ سورت پوری پڑھے بغیر اسلام ختم؟ اسی سورت کی پہلی آیت میں اسلام ہے، اس کے بعد نہیں ہے. اس کے بعد بھی ہے. نماز میں پوری سورت پڑھتے ہیں نا، پوری پڑھے نا. ہاں پوری پڑھتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ مغضوب اور ضالین کس کو کہا ہے اللہ نے؟ دیکھیے مغضوب اور ضالین ان کو کہا ہے. دیکھیے دکھے نہیں. یہ لے ذرا سنیں آپ کے مولوی کیسے بھاگے تھے ہمارے سے. آپ تو بیچ میں پہلے یہ سنیں. ہیں اکثر بھائی. قرآن مجید جو شروع ہوتا ہے وہ سورہ فاتحہ سے شروع ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین. ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام عالموں کا رب ہے. مولانا بڑے اچھے مولانا ہیں. 7ویں سورت میں سورہ نمبر 1 کہہ رہے ہیں، ریولیشن کے مطابق 7ویں ہے. میں نے دونوں کا جواب دے دیا. پہلے کہہ دیا الحمدللہ رب العالمین، نیچے کیوں نہیں آئے؟ ورس نمبر 6 اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھی ہدایت بخشنا. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کی راہ برسنا جس پہ تیرا انعام ہوا ہے، ان کا نہیں جن پہ تو نے عذاب نازل کیا ہے. کون سی تفسیر کھولوں، کون سا اسباب نزول کھولوں جو بتائے کہ عذاب والے لوگ کون ہیں؟ عذاب والے لوگ وہ ہیں جو منافق ہیں، جو مشرک ہیں، جو کافر ہیں، جو اہل کتاب بھی ہیں. وہ سب کے سب وہ ہیں جن پہ اللہ کا عذاب نازل ہو رہا ہے. آپ لوگ 17 بار اگر صرف فرض نماز نہیں پڑھو تو یہ والی آیت پڑھتے ہو، تمام نون مسلموں پہ عذاب ہے اللہ کا. یہ آیت یہ کہہ رہی ہے. جو سورت آپ نے کھولی ہے وہ بتا رہا ہوں. آپ نے سورہ فضلت کی آیت نمبر 33 نہیں پڑھی، آپ نے سورہ الانعام کی آیت نمبر 125 نہیں پڑھی. برہم صاحب آپ تو شاید چھوڑ کے جا رہے ہیں. جی غلطی بھاگ گئے، لیکن آپ بھاگ گئے غلطی. آپ لوگ 17 بار اگر صرف فرض نماز نہیں پڑھو تو یہ والی آیت پڑھتے ہو، تمام نون مسلموں پہ عذاب ہے اللہ کا. یہ آیت یہ کہہ رہی ہے. جو سورت آپ نے کھولی ہے وہ بتا رہا ہوں. آپ نے سورہ فضلت کی آیت نمبر 33 نہیں پڑھی، آپ نے سورہ الانعام کی آیت نمبر 125 نہیں پڑھی. برہم صاحب آپ تو شاید چھوڑ کے جا رہے ہیں. او مسئلہ ہی ختم، مسئلہ ہی ختم، مسئلہ ہی ختم. بھائی جن پر تیرا غضب نازل ہوگا، اب یہ نہیں ہے کہ کن کے اوپر غضب نازل ہوگا. غضب کون سا غضب؟ ابھی سنا نہیں آپ نے؟ یہ نہیں کہ آپ نے غیر مذہبی جو نہیں دے بھائی. ہاں تو غیر مذہبی غضب راہ پہ ہی ہے نا، اور کسی صحیح راہ پہ غیر مذہبی.
कोई भी चीज देखिए, अगर आप एक ओके इंसान हैं, मैं आपके हजरत ईसा की परस्तिश करता हूँ, उसको खुदा मानता हूँ, क्या मेरे ऊपर अजाब है? नहीं बिल्कुल नहीं है, मेरे ऊपर अजाब नहीं है। बिल्कुल अजाब नहीं है, अजाब नहीं है बिल्कुल। साहिल मैं इस डंगर तो से क्या बात करूं यार, इसलिए इसलिए सीरियसली नहीं है, आई एम डन। सुनिए इसलिए नहीं है। नहीं करूंगा, अरे नहीं भाई, करूंगा। एक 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 बेगैरती की इंतहा है इसकी कि अल्लाह कुरान में कहता है अरे भाई शिरक करने वाला जुल्मुल अजीम है, शिरक जुल्मुल अजीम है और सुल देखिए इस्लामुल अजीम है, वो यानी गुनाह अजीम है और मेरी सजा कोई नहीं आप है उस हजरत पे ईसा की परस्तिश सुनिए करने तो ना, सुनिए की। तो लाइक मेरी सीरियसली बात तो सुनिए, आप उस पे कायम रहेंगे इसकी बात नहीं है, देखो ईमान की बात है। मैं कायम हूं, आप जो है मरते ना, दम तक कायम हूं, मेरी गर्दन पे तलवार रख दो तो भी कायम हूं, मेरी कनपट्टी पे वो बंदूक रख दो ठीक है तो भाई, भी कायम हूं, आप कायम हूं। आपका ईमान सजा आपके है कि साथ, नहीं है? आप क्या, आपका ईमान आपके साथ है, आपको जो है ना, तो अल्लाह आप अल्लाह झूठ हम बोल रहा है हम इस आयत में। तो अल्लाह जिसको हदायत से नवाजता है इसके सीने को इस्लाम के लिए खोल देता है, जिसको गुमराह करना चाहता है इसके सीने को बिल्कुल तंग कर देता है। क्या करूं इसका? और ये जो आयत आपके सामने पड़ी हुई है, बिल्कुल इसका क्या करूं? यकीनन दीन तो अल्लाह के नजदीक सिर्फ इस्लाम ही है और अहले किताब इख्तलाफ नहीं किया तो इसके बाद इनके पास इल्म आ चुका था, मगर बाहम सदाम जिद के बावजूद जो कि अल्लाह की आयतों का इनकार करता है, याद रखे अल्लाह बहुत हिसाब चुकाने वाला है। क्या करूं इन आयतों का? अचार डाल लूं, मुरब्बे में डाल दूं, खीर बना के खा लूं? तो इसमें इसमें क्या गलत कहा गया? आप चलिए इसी आयत पे जो है ना बात करते हैं, आप बताइए तो क्या फिर क्या क्या मुझे आपको गलत मुझे लगा? अजाब है कि नहीं है? अल्लाह बहुत जल्द अजाब देने वाला देखिए है कि आपसे नहीं है? मैं ईसा की हिसाब परस्तिश लेने का करता हूँ। मतलब, हिसाब, भाई मेरे हिसाब लेने का मतलब ये तो नहीं कि आपके ऊपर गजब नाजिल हो जाएगा, अजाब नाजिल नहीं हो तो जाएगा, एक ये सेकंड, चीज नहीं गजब है। गजब की आयत से तो आप भागे हो अभी। अलम शरीफ की आयत में गजब ही तो था, और क्या है? इस आयत में बता रहा है हिसाब लेगा, तो हिसाब लेके क्या करेगा? चुम्मी करेगा, अजाब नहीं देगा। अजाब देने का मतलब ये है भाई कि आप जो है ना अपने रास्ते से जब फिर गए, ये थोड़ी ना कि आपके ऊपर भाई ये तलवार तलवार लेके मुसलमान जो है ना मार देगा, काट देगा, हाँ, ये सारी मुसलमान बातें तलवार आप लेके कर मारे, रहे उन्होंने हो। पूरा इजिप्ट को खत्म किया, 20 मिलियन इजिप्शियन ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन का कत्लेआम किया। क्यों झूठ बोलते हो? आप लोग, आप उन लोगों यार की एक बातें सेकंड कर यार, रहे हैं जो यार खुद साहिल जो मैं है। जा रहा हूँ यार, फिलहाल मैं इस बंदे से, मेरे मेरा मेरा नहीं है, टेम्परामेंट अरे नहीं है इस भाई किस्म के देखो, झूठे से बात बात करना करने का। चाहिए यार, बात करना साहिल चाहिए, आ मैंने जाओ आप यार, लोगों आप आ को जाओ। बहुत सारे। आई हाँ भाई कांट टॉक परवेज दिस। साहब, अरे भाई आप लोग जो है ना बात तो किया करें, आप वैसे भी शायद थक गए होंगे, 2.5 घंटे हो गए बात करते करते। नहीं नहीं हम नहीं थकते भाई, आप लोग जो डंगरपना नहीं करते हो ना, मसला यहाँ पे आ जाता है। नहीं भाई, देखिए डंगरपना कोई नहीं करता भाई, देखिए बात करनी चाहिए, अगर मान लीजिए मैं गलत हूं तो मुझे आप समझाइए, मैं तो इस पे तैयार हूं ना, मैं कोई वो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन भाई आप लोग उछल उछल के बातें करने लग जाते हैं एकदम से जो है ना, जो जिस मौजू पे बात करें उस मौजू को हटा के कुछ दूसरी बातें करने लगेंगे। अभी बहुत देर से सुन रहा था, बहुत सारी चीज कॉन्टेक्स्ट होते हैं, बहुत सारी चीजों के पीछे बहुत सारी बातें होती हैं जिनको जो है ना लेके जो है ना उस आयत की तफसील करनी पड़ती है, उस आयत को समझना पड़ता है। सिर्फ आप लफ्ज को लेकर पकड़ लेंगे तो फिर क्या होगा? अच्छा ये बताइए भाई कि आइडियोलॉजी के बेसिस पे आदमी जो है वो जहन्नम में जाएगा ही नहीं जाएगा जो अल्लाह को नहीं मानता? आइडियोलॉजी के बेसिक पे जहन्नम में हाँ जाएगा मतलब नहीं जो कोई अल्लाह को नहीं कोई मानता है। जीसस की कोई जीसस की वर्शिप कर रहा है, कोई मूर्ति पूजा कर हाँ, रहा है, कोई किसी और को खुदा मान रहा है, इस बेसिस पे जहन्नम जाएगा ही नहीं जाएगा? देखिए भाई, जहाँ आप जो है ना, मैं जिस वे से कुरान को समझा हूँ उसके उसका जवाब दे रहा हूँ, आप लोग जिस सर वे से मैं एक समझे होंगे सवाल आप कर जिस, रहा हूं, उसका जवाब दीजिए जा सकता है, जा कि सकता है, जा सकता अच्छा है, जा सकता है ना, तो फिर ये अगर वो आइडियोलॉजी की रिस्पेक्ट कहाँ से हुई? ये रिस्पेक्ट और ये कहाँ से सही हो गया कि आप कोई भी आइडियोलॉजी को मान सकते हैं जब जाना जहन्नम में, और अल्लाह एक्सेप्ट करेगा सिर्फ इस्लाम को? इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के नजदीक जो एक्सेप्टेबल दीन है वो इस्लाम है। देखो जितने भी मजहब हैं
وہ سب اللہ اللہ کہنے کا مطلب آپ جس کو گاڈ کہتے ہیں یا جس کو کوئی بھگوان کہتا ہے یا ہم اللہ کہتے ہیں یا کوئی کسی بھی نام سے اس اوپر والا تو ایک ہی ہے. چاہے ہم اللہ کہتے ہیں, آپ اگر ہندو ہیں نہیں تو بھگوان بھائی کہتے ہیں. وہ ایک ہی ہے سنیے نا, میں نہیں بتا رہا ہے. ہوں ابھی مثال کے طور پہ ایک سبھی منٹ رکیے. مذہب سب اگر سب خدا کو ماننے والے جو خداؤں کو مان رہے ہیں وہ سب ایک ہی ہے, تو آپ جیزس کو خدا مانتے ہیں؟ دیکھیے میں وہی بات بتا رہا ہوں کہ سارے مذہب سر آپ جیزس کو خدا مانتے ہیں کیا؟ اللہ سنیے نا, میری پوری بات تو سن لیجیے, اسی میں جواب آ جائے گا. بالکل آ جائے گا. نہیں, کیا آپ پہلے بولیے جیزس کو خدا مانتے ہیں؟ دیکھیں, ایک عیسائی مان سکتا ہے, ایک مسلمان تو نہیں مان سر سکتا. آپ جیزس کو خدا مانتے ہیں؟ نہیں مانتے بھائی. نہیں مانتے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دوسرے لوگ جس کو خدا مان رہے ہیں وہ اس کو آپ خدا نہیں مانتے. اب وہ کس وجہ سے خدا مان رہے ہیں ان کی سمجھ ہے. بھائی کوئی بھی بیسس پہ مان رہے ہیں, لیکن بات تو یہ پکی ہو گئی نا, جو بیسک آپ کا جو آرگیومنٹ ہوتا ہے کہ آپ اس کو اللہ پکارو, بھگوان پکارو, یا جس طریقے سے لوگ ان کو پکار رہے ہیں اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے, وہ ایک ہی ہے. تو اس حساب سے جیزس کو خدا مانو. جیسس کو عیسائی خدا نہیں مانتے, وہ خدا کا بیٹا مانتے ہیں. کس نے کہا خدا نہیں مانتے؟ خدا نہیں مانتے. دکھا ابھی کس سالے نے, کس حرامی نے کہا ہے, کس حرامی نے کہا خدا نہیں مانتے؟ کس نے کہا ہے؟ کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ اپنے پاس سے اپنا دین تو اپنے پاس سے بدل لیا, دوسروں کا بھی بدل دو اپنے پاس سے. حد ہو گئی یار ساحل. خدا نہیں مانتے. تو جیسس جو ہے نا بائبل میں ایلی ایلی لیما سبقتانی کیوں بولتے نہیں, وہ چھوڑ دو. بائبل میں کیا لکھا ہے نہیں لکھا ہے. کس سے دعا کر رہے ہیں, کس سے دعا کی ہے تو انہوں نے یہ بتائیے. یار اس نے اپنے باپ سے دعا کی ہے, اپنے باپ سے کلام کیا ہے, اس سے تمہیں کیا تکلیف ہے؟ باپ تو بیٹا اپنے باپ سے بول رہا ہے, یعنی کہ یہی باپ تو خدا ہے نا. تو وہ تو اچھا, ایک سیکنڈ بات سنو, آپ کا باپ انسان ہے؟ بھائی کسی کے باپ بھی انسان ہے, جب ہم انسان ہیں. نہیں, ہر کسی کا باپ انسان نہیں ہوتا. بکری کا باپ بکری ہوتا ہے, کتے کا باپ کتا ہوتا ہے. وہ تو انسان تھوڑی ہے. آپ کا باپ انسان ہے انسان تھوڑی ہے سر. آپ سے اس لیے پوچھ رہا ہوں, آپ کتے ہیں, انسان ہے, بکری ہیں, یہ بھی بتا دیجئے پہلے. ارے بھیا آپ سے بات کر رہا ہوں تو انسان ہی ہوں گا نا, کتا تھوڑی. بہترین. تو آپ کے جو والد صاحب ہیں, آپ کا جو باپ ہے, وہ انسان ہے؟ بالکل ہے. اوکے, تو جس کا باپ خدا ہے وہ خود کیا ہوگا؟ ارے بھائی جس کا باپ خدا ہے, اب آپ یہ کہنا چاہتے ہیں جس کا باپ خدا ہے وہ بھی خدا ہے, ٹھیک ہے. اس وجہ سے آپ بولیں پھر گے اس حساب سے پھر آپ کا باپ انسان ہے اور آپ اس کے بیٹے, تو پھر آپ انسان نہیں ہوئے. ارے آپ بھیا جانور ہیں, خدا کے نبی تھے. آپ خدا کے نبی تھے. نہیں دیکھیے, یہ ہنسانے والی باتیں تو صحیح ہے, لیکن اب سیریسلی جو ہے نا یار بات سننا یار, دیکھ بات اس نے ایک سوال کیا نا آپ سے, جس وقت جیسس پیدا ہوا اس وقت خدا کون تھا بتائیے. تو پھر وہ جب بچے تھے تو خدا کون تھا؟ پھر ارے یار بات سنو, پوری دنیا کو وہی چلا رہا تھا. کیا وہ اپنا انسٹنس نہیں بنا سکتا؟ کیوں نہیں بنا سکتا؟ کیا خدا تمہارا لمیٹڈ ہے؟ اللہ لمیٹڈ ہے؟ اللہ میں لمیٹیشن ہے؟ پیدا ہونے کی ضرورت تو خدا کو پیدا ہو کے کروس پہ چڑھنے کی ضرورت ہی کیا تھی پھر؟ نہیں, ضرورت آپ ڈیفائن نہیں نہ کرو گے. Who are you to say ضرورت تھی یا نہیں تھی؟ انسانوں کو بنانے کی ضرورت کیا تھی اللہ کو؟ انسانوں کو کیوں بنایا تھا پھر؟ وہ ایسے ہی انسانوں کو اگر ضرورت پہ چلیں گے تو انسانوں کو کیوں بنایا؟ پھر نہیں بنانا چاہیے تھا انسانوں کو بھی. ضرورت کیا تھی اللہ کو؟ کیا ضرورت تھی بتاؤ ذرا, اس سوال کا جواب دو. ہر ایک چیز کی جب ضرورت ہے تو یہ ہے نہیں, ضرورت نہیں ہے. خدا نبی کو اپنا. پرویز صاحب اس سوال کا جواب دے دو. آج تک کسی بھی ترم خان مسلمان نے مجھے اس بات کا جواب نہیں دیا ہے ابھی تک کہ اللہ کو کیا ضرورت تھی.
کیونکہ آپ نے سوال کیا نا کہ اللہ کو کیا ضرورت، خدا کو کیا ضرورت تھی اپنا بیٹا وہ کرنے کی، یا کیا کہتے ہیں وہ اس پہ سولی پہ چڑھنے کی. اسی پہ میرا سوال ہے کہ اللہ کو کیا ضرورت تھی انسان بنانے کی؟ اللہ کو اس لیے ضرورت تھی انسان بنانے کی تاکہ وہ اس کی عبادت تاکہ کریں، مطلب ضرورت مند تھا آپ کا اللہ. وہ اس کی عبادت کریں. اوہ اوہ ہاں نا، ضرورت مند ضرورت نہیں تھا، مند تھا نا اس نے عبادت چاہا کروانے یہ کا. ہو گیا. اوہ ساحل صاحب یہ تو کمال ہو گیا، شارٹ بننی چاہیے. ضرورت مند شارٹ تھا. ہاں شارٹ ضرورت بناؤ مند بھائی. اللہ ہے، شارٹ بناؤ جی. اللہ ضرورت مند ہے، اللہ ضرورت مند ہے، اس کو مند ضرورت اللہ نے تھی چاہا. انسانوں کی عبادت کی. ضرورت مند خدا ہے ان کا اللہ ضرورت مند ہے ارے بھائی، اور محتاج ہے آپ لوگ صحیح اپنی بات ہے، عبادت کروانے کے لیے. لوگ آتے ہیں کچھ میننگ فل بات کرنے کے لیے، لیکن آپ تو بالکل سب میننگ فل. آپ لوگ نے سب جو کا جواب دیا اسی پہ ہم اپنی بات رکھ رہے ہیں. آپ نے خود کہا، میں نے پوچھا کیا ضرورت تھی، آپ نے کہا اس کو عبادت کروانی تھی. آپ نے ضرورت اللہ کی ثابت دیکھیے کر بات دی. کہاں سے شروع ضرورت ہوئی مند تھی، خدا ہے آپ کا. آپ نے کہا تھا بات کہ بھائی نہیں، کوئی آپ ابھی ایک آیت پھنس گئے. بیان جو ہو سوال جس میں آپ جو ہے نا، ایڈم صاحب پہ ڈالنے، سنو پرویز، جو سوال آپ ایڈم جی صاحب پہ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے اس سیم سوال میں آپ خود پھنس چکے ہو. آپ ایک اچھا ضرورت کیا مند سوال خدا پوچھنا کی عبادت کرتے ہیں پیارے بھائی، محتاج خدا کی عبادت کر رہے ہیں ضرورت آپ. مند خدا نے انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ جو ہے نا انسان اس کی عبادت کریں، اور اس نے ایک ایگزیکٹلی وہ قانون اس کی بنایا ضرورت ہے تھی نا جس پہ اللہ جو کی. ہے نا وہ راستہ بنا دیا ہے، جس راستے پہ چلنا چاہیں وہ چلیں، تو وہ اس اور کی اس دنیا ضرورت کا تھی نا اللہ ایک کی. نظام قائم ہے. بھائی وہ اللہ اور کی جہاں ضرورت تھی نا. ضرورت نہیں، اس کی خواہش تھی. ابھی آپ نے پھر اپنا سٹانس چینج کر لیا. پہلے کہا ضرورت تھی، اب چاہ رہا ہے خواہش تھی. تو اللہ ضرورت اللہ بھی اللہ بول سکتے ایموشنز ہیں، میں چلتا ہے، اس خواہش کی بھی بول خواہش تھی سکتے کہ ہاں اس کی خواہش عبادت. مند اللہ ہے. اللہ جو ہے وہ ایموشنز میں چلتا ہے، اس کی ایموشنز پوری کرنی ہے، اس کی ٹھڑک پوری کرنی ہے عبادت کی. اسے لوگوں سے عبادت کروا کے مزہ آتا ہے، خواہش فیلنگز اس خواہش کی اچھی لگتی ہے، خواہش اس کی پوری ہوتی ہے. خواہش خواہش مند اللہ. ارے آپ کا وجود سنیے نا، آپ کا وجود ہی خود اللہ کا ایک اللہ کے اندر جتنی بھی صفات ہیں وہ سب آپ کے اندر بھی پائی جا سکتی ہیں. آپ کے اندر بھی ہمارے وہاں اندر ہے بھی پائی کہ جا اللہ سکتی ہیں. تعالیٰ پرفیکٹ. اگر میرے اندر اللہ کی صفات پائی جاتی ہے اور میں اس بالکل صفات پہ چلوں، اگر میں اس صفت پہ چلوں جو میرے اندر پائی جاتی ہے، جو اللہ کے اندر بھی ہے، تو کیا مجھے جنت ملے گی؟ بالکل ملے گی، کنفرم؟ کنفرم ہے. اوکے. اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ اس کی ایک صفت ہے کہ وہ متکبر ہے، لیکن اللہ قرآن میں ہی کہتا ہے کہ جو تکبر کرے گا وہ جہنم میں جائے گا، اور جنت جو ہے وہ تکبر کرنے والوں کے لیے نہیں ہے. اللہ کی صفت ہے متکبر ہونا، اور جنت میں تو وہ مجھے بھیج نہیں رہا، اور میں اللہ کی صفت پہ پورا اتر رہا ہوں، کیونکہ آپ نے کہا کہ اللہ کی میں ہر سمجھ صفت گیا آپ میں بھی ہے. اب مجھے بتائے میں تکبر کروں تو میں جہنم میں کیوں بالکل جاؤں گا؟ ہے. تکبر ایک لمٹ تک ہونی چاہیے، ٹھیک ہے. ایک لمٹ تک ہونی چاہیے. ایک لمٹ سے اوپر یہ جا کہاں کے یار وہ سے آ برا گیا ساحل عمل یہ؟ بن جاتی ہے. ایک لمٹ. ساحل اللہ نے لمٹ ارے نہیں بتائی تھی یار. اس لیے یار میں کہہ رہا ہوں یہ بندہ اتنا جاہل اور بغیرت شخص ہے سر، اس سے کیا جاہل بات نہیں، کی ہے؟ یہ چالاک ڈسپٹیو ہے، مکار ہے. اللہ قرآن میں ساحل میں کلیئرلی کہتا ہے کہ تکبر کرنے والا جنت کی بو بھی نہیں سونگ سکتا ہے. قرآن میں کہتا ہے اللہ. بھائیوں ہاں. اور یہ کہہ رہا ہے اور کہ پھر اللہ لمٹ قرآن میں تک کہتا ہے، آپ تکبر لوگوں نے کرنا نا چاہیے. تبلیغ جماعت سے سنیے تو، آپ لوگوں نے یار اس کو تبلیغی ساحل صاحب سے، اس کو نکالو یار، اہل جاہل یہ حدیث جاہل سے، نہیں پورا اہل بغیرت قرآن شخص سے ہے یار. اسلام کو سمجھا ہے. کیا بھائی تیرے بس کی بات نہیں ہے. بےوقوف تو جاہل. یہاں پہ آلریڈی جو ہے تو اور تیرا اللہ جو ہے آلریڈی کیا کہتے ہیں اس کو ایکسپوز ہو چکے ہیں. تم جو یہ لوگوں کو بیوقوف بناتے ہو نا اس بات سے، یار آپ اللہ بول لو، خدا بول لو، بھگوان بول لو، اوم بول لو، سب ایک ہی ہے. یہ تم لوگوں کی دھوکے بازی ہے. جب اس کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے نا، پھر ایک ایک اندر کی چیز تمہارے اندر نہیں. نہیں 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 نہیں، جیزس خدا نہیں ہے، جیزس تو پروفٹ ہے.
नहीं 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 नहीं, श्री कृष्णा खुदा नहीं है, वो तो ये है, नहीं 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 नहीं, श्री राम खुदा नहीं है। ये तुम्हारी मक्कारी जो तुम लोगों को ऊपर ऊपर से दिखाते हो ना, ये तुम्हारी मक्कारी होती है, धोखेबाजी होती है। तुम अपनी बातों पे टिकते नहीं हो, कायम नहीं होते हो। आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देखा तो आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखें।